ملتے کہیے سبحان اللہ عزت سے نہ مر جائے کیوں نام محمد پر جو بھی کسی دن ہم نے دنیا سے تو جانا ہے اور آپ کی شیخ اور بطا اللہ ہمارے قابل کی مزارات بھی کروڑ نہیں ہر کروڑ بندوں کا نزول فرمائے بھی سید اسیرت النسیح شاہ صاحب مفتے بھی کیا لیتا ہے میرے ہاتھ کے آخر شیر کہ مہروں میں قدم اس کو رکھے نا سر محشر Yeah.
صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا سارے گج بج کے اسلام سرکار حسین دی بارگاہ پیش اشتركوا
ਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸ਼ੇਰ ਲਈ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਆਸਤੇ ਆਲੇ ਨਬੀ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾਵੇ ਆਲੇ ਨਬੀ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਬੱਚਿਆਂ ਅਲੇ
Yeah.